الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ بنو مخزوم قبیلے کی ایک اہم خاتون نے چوری کر لی۔ اشرافیہ نے سیدنا اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اس کی سفارش کروائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسامہ ٹھہرو، بنی اسرائیل اسی طرز عمل کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ جب ان میں کوئی اونچے طبقے کا آدمی چوری کرتا تو وہ اسے چھوڑ دیتے، اور اگر ان میں سے کوئی نچلے طبقے کا آدمی چوری کرتا تو اس کے ہاتھ کاٹ دیتے۔ بخدا، اگر اس خاتون کی جگہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ہوتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔